बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूं। अब सिर्फ उस खानदान को पैसे मिलेंगे, उस औरत को पैसे मिलेंगे जो अपनी वॉलेट सिम ले रही है। जिन्होंने अपनी वॉलेट सिम अभी तक नहीं ली, उनके लिए भी एक बड़ी अपडेट आ चुकी है, क्योंकि ऐसे तमाम लोग जो अभी तक अपनी वॉलेट सिम नहीं ले सके, उनकी वॉलेट सिम जारी नहीं की जाएगी या उनके अकाउंट में मसला आ जाएगा और इस बिना पर उनके पैसे रोक दिए जाएंगे। इससे पहले आप जानते हैं कि हुकूमत ने बहुत बड़ी तादाद में लोगों को नाअहल कर दिया गया है, तो अब आप भी एक छोटी सी गलती करके खुद को बेनसीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से नाअहल करवा सकते हैं। तो आप तमाम लोगों से बारहा गुजारिश की जाती है कि जो भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आती हैं आप उनको गौर से सुना करें। आपके फायदे के लिए हम अपडेट्स जो है आप तक पहुंचाते हैं, और आप ना सुने और बाद में शिकवे शिकायत करते फिरें तो यकीनन उसके जिम्मेदार आप ही होंगे, क्योंकि अब हुकूमत की जानिब से वाज़ेह तौर पर बता दिया गया है कि जो लोग 31 दिसंबर से पहले अपनी किस्तें नहीं निकलवाते या अपनी वॉलेट सिम नहीं लेते तो उनके लिए मसला बन सकता है, उनके लिए बाद में परेशानी बन जाएगी, उनके पैसे जारी नहीं किए जाएंगे, उनको सिम नहीं मिल पाएगी, उनके अकाउंट नहीं बन पाएंगे। तो फिर क्यों आप गफलत का शिकार हैं। आगे चलकर इस हवाले से और भी काफी अहम तरीन मालूमात आई हैं, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। इसके अलावा ऐसे तमाम लोग जिन्हें सिमें मिल चुकी हैं और अभी तक सिम का नंबर मालूम नहीं है, तो वो अपना मोबाइल नंबर कैसे चेक कर सकते हैं, क्योंकि काफी सारे लोगों ने इस बारे में सवाल किया है। वैसे तो ये एक आसान सा काम है, लेकिन जो BISP के रिकॉर्ड के अंदर आपका मोबाइल नंबर होगा वही आपका वॉलेट सिम में इस्तेमाल होगा, वॉलेट अकाउंट में इस्तेमाल होगा। तो वो आप कैसे चेक करवा सकते हैं कि BISP के रिकॉर्ड में आपका कौन सा मोबाइल नंबर मौजूद है। अब काफी सारे लोगों ने आपको ये बताया होगा कि भाई आप किसी भी फ्रेंचाइज पे चले जाएं और वहां से अपनी सिम ले लें, अपना अकाउंट बनाएं और खुद ही घर बैठे पैसे वसूल करें। तो क्या ऐसा मुमकिन है या इसके अलावा भी कुछ करना पड़ता है, या सिर्फ BISP की जानिब से ही आपको हर हाल में सिम लेनी पड़ेगी? तो इस हवाले से भी आपको अपडेट करते हैं। परेशान होने की जरूरत नहीं है। ऐसे तमाम लोग जो अपनी सिमें इधर उधर से ले चुके हैं, BISP के ऑफिस से नहीं ली, तो उनके लिए भी एक बेहतरीन हल मौजूद है। और ऐसे लोग जिन्होंने BISP के ऑफिस से, दफ्तर से अपनी वॉलेट सिम ली है, उनके लिए भी एक बेहतरीन अपडेट आ चुकी है कि वो अब बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से अपना डिजिटल वॉलेट अकाउंट बनवाएंगे और डिजिटल वॉलेट में ही घर बैठे पैसे वसूल करेंगे। लेकिन कुछ केसेस में ऐसा भी देखा गया है कि काफी सारे लोग अहल भी हैं, कफालत प्रोग्राम का हिस्सा भी हैं, फिर भी उन्हें सिम नहीं मिलेगी और ना ही मिल रही है। तो उन लोगों का क्या हाल है ये भी आपको बताएंगे। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से नई किस्तों का आगाज होने जा रहा है, तो नई किस्तों के मुतालिक भी काफी अहम तरीन अपडेट्स मौजूद हैं, वो भी आपके साथ शेयर करने वाले हैं इसी मुख्तसर सी वीडियो में। तो आपने थोड़ा सा गौर करना है, समझना है इन बातों को, इन अपडेट्स को, और जो अपडेट्स आपके मुतल्लिका हैं उन पर आपने अमल दरामद भी लाजमी करना है। देखिए, एक ही वीडियो में हम काफी सारे सवालों के जवाब भी देते हैं, काफी अहम तरीन अपडेट्स भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो फिर आप तमाम लोगों को भी चाहिए कि अगर आपके मुतल्लिका कोई भी अपडेट हो तो आप उसे गौर से सुन लिया करें, ताकि बाद में आपको बार बार मालूमात ना सुनना पड़े, बार बार सवाल ना करने पड़े। तो आइए इस हवाले से मुकम्मल तफसील की जाने बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, तो वो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहे। तो फिर आज की सबसे बड़ी अपडेट ये है कि ऐसे लोग जिनको नया वॉलेट सिम कार्ड मिल चुका है और वो अपनी इस नई सिम को इस्तेमाल करने के हवाले से कोई दुश्वारी का सामना कर रहे हैं, तो उनके लिए एक बेहतरीन हल मौजूद है। काफी सारे लोगों ने ये पूछा है कि भाई हम अपना मोबाइल नंबर या उस वॉलेट सिम का नंबर जो है वो कैसे मालूम कर सकते हैं। वैसे तो ये एक आसान सा तरीकेकार है कि आप उसी सिम को मोबाइल में एक्टिव करें, चलाएं, और उसी सिम से ही आप किसी दूसरे अपने मोबाइल नंबर पे कॉल करें तो आपके सामने वो नंबर शो हो जाएगा। लेकिन ऐसे ही ये नंबर मालूम करना तो आसान है। अब काफी सारे लोग सोच रहे होंगे कि भाई ये भी कोई अपडेट है देने वाली, लेकिन भाई असल अपडेट ये नहीं है। असल अपडेट ये है कि BISP में जो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो कौन सा है, वो आप कैसे मालूम कर सकते हैं, क्योंकि आपका सिर्फ वही मोबाइल नंबर जो है वो BISP के डेटा में काउंट किया जाएगा और उसी मोबाइल नंबर पर ही आपका वॉलेट अकाउंट बनाया जाएगा। तो अब BISP के लिए जो आपका मोबाइल नंबर या सिम जो है रजिस्टर्ड की गई है और BISP के रिकॉर्ड में मौजूद है, तो वो सिम आप कैसे मालूम कर सकते हैं। उसके लिए सिंपली आपने अपनी ही सिम से BISP की हेल्पलाइन पे कॉल करनी है। हेल्पलाइन नंबर आप नोट कर लें, 08002647 यानी 08002647
477 اس پر کال کر کے آپ خود ہی نمائندہ سے بات کر کے اپنے بارے میں پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کا کون سا موبائل نمبر جو ہے وہ BISP کے ریکارڈ میں موجود ہے۔ تو وہ اگر آپ کو بتا دیں کہ آپ کا فلاں نمبر جو ہے وہ BISP کے ریکارڈ میں موجود ہے اور ادھر سے والٹ سم بھی آپ کو وہی جاری کی گئی ہو، تو پھر پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ کافی سارے لوگوں کے یہ کیسز ہم نے سنے ہیں، دیکھے ہیں۔ کافی سارے لوگوں نے سوال بھی کیا ہے کہ بھئی ہماری سم جو ہے وہ کام نہیں کر رہی، اس پہ سگنل نہیں آ رہے، یا موبائل میں جو ہے انسرٹ سم کا یا ایمرجنسی کالز کا میسج شو ہو رہا ہے، تو اس کا کیا مسئلہ ہے، اس سے کیسے حل کروائیں؟ تو یہ مسئلہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے کہ جب انہیں پتہ چل جائے گا کہ آپ کا فلاں موبائل نمبر جو ہے وہ BISP کے ریکارڈ میں موجود ہے، تو پھر آپ اسے BISP کے آفس سے بھی رابطہ کر کے دوبارہ سے نئی سم جو ہے وہ جاری کروا سکتے ہیں، کیونکہ وہاں پر متعلقہ نیٹ ورک کے نمائندگان موجود ہیں۔ باقی آپ متعلقہ نیٹ ورک کی فرنچائز میں جا کر بھی آپ اس موبائل نمبر کو دوبارہ سے ڈپلیکیٹ کروا سکتے ہیں، نئی سم لے سکتے ہیں۔ اس صورت میں کہ اگر آپ کی پہلے والی سم کام نہیں کر رہی، اس پہ سگنل نہیں آ رہا ہے، وہ ٹوٹ چکی ہے، وہ گم ہو چکی ہے، تو اس صورت میں آپ کو یہ حل بتایا جا رہا ہے۔ باقی ایسے لوگ جو اپنی ہی اینڈ سے ادھر ادھر سے کسی بھی فرنچائز سے یا چھپری والے سے وہ اپنی ایک سم لے لیتے ہیں اور اس پر خود سے ہی اپنا اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں، یا سوشل میڈیا پہ کافی سارے لوگ اس طرح کے سروسز دے رہے ہیں کہ وہ آپ کی سم آپ کے والیٹ اکاؤنٹ کے ساتھ لنک کر کے دے رہے ہیں۔ اگر آپ ایسا کام کر رہے ہیں تو وہ BISP کے ریکارڈ میں نہیں ہوگا۔ آپ ادھر ادھر سے سم لے لیتے ہیں، BISP کے آفس سے نہیں لیتے، تو وہ والی سم جو ہے وہ BISP کے ریکارڈ میں نہیں جائے گی، تو اس پر والیٹ اکاؤنٹ بھی نہیں بن پائے گا۔ اگر کسی جگاڑ کے تحت آپ بنوا بھی لیتے ہیں تو وہ بعد میں بلاک ہو جائے گا، آپ کے پیسے جاری نہیں کیے جائیں گے۔ تو اس لیے بھئی آپ کو یہ طریقہ کار بھی بتایا ہے کہ آپ اپنا اوریجنل موبائل نمبر جو BISP کے لیے سلیکٹ کیا گیا ہے وہ بھی معلوم کر سکتے ہیں، اور آپ نے بالکل ایسا نہیں کرنا کہ آپ کسی پرائیویٹ بندے سے موبائل سم لے لیں اور اس پر اپنے اینڈ سے اکاؤنٹ بنائیں۔ تو یہ آپ نے ہرگز نہیں کرنا، کیونکہ ایسا کرنا بالکل بھی BISP کی جانب سے منع کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ ایسے لوگ جو اپنی سمیں لے چکے ہیں وہ اپنی سمیں ابھی اپنے پاس رکھیں، ان پر کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی، کوئی اکاؤنٹ نہیں بنانا۔ دوسرے نمبر پر یہ کہ وہ افراد، وہ خواتین جنہیں ابھی تک سمیں نہیں ملی، تو وہ فوراً 31 دسمبر سے پہلے اپنی سم جو ہے فوراً وصول کریں، اور سم لینے کے بعد آپ یہ بھی نہ سوچیں کہ بھئی آپ سم لے کر آئیں گے تو دوسرے دن آپ کی اسی سم میں آپ کے پیسے آ جائیں گے۔ ایسا بھی نہیں ہونے والا، کیونکہ پہلے تو صرف آپ کو سم ملے گی، اس کے بعد اس پر اکاؤنٹ بنایا جائے گا جا کے جنوری میں۔ جب اکاؤنٹ فعال کیا جائے گا تو پھر آپ کے BISP کی جو رقوم ہے، وظائف ہیں، پیسے ہیں، وہ آپ کی اس والٹ سم کے ذریعے آئیں گے۔ تو امید کافی ہے کہ اس حوالے سے آپ کو پتہ چل چکا ہوگا کہ بھئی کیا شرائط و ضوابط ہیں یا ایسا کرنے سے کیا ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے آپ تمام لوگوں کے لیے نئی قسطیں جاری کرنے کا فیصلہ بھی ہو چکا ہے۔ تو یہ نئی قسطیں تمام لوگوں کو ملنے جا رہی ہیں، اور اس میں بچوں کے وظائف بھی آئیں گے، لیکن بچوں کی وظائف بعد میں آئیں گے۔ اس سے پہلے کفالت پروگرام کی قسط جاری کی جائے گی جو کہ 13,500 روپے پر مشتمل ہے، اور یہ والی قسط آپ کیسے چیک کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے آپ اسی ہیلپ لائن پر کال بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو اتھینٹک طریقہ کار ہے وہ یہ بھی ہے کہ آپ 8171 ویب پورٹل پہ چیک کریں، اگر وہاں پر آپ کو سم کے لیے اہل کیا گیا ہے یا اس سے پہلے آپ کو سم مل چکی ہے، تو چیک کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، پھر آپ کی یہ قسط ہر حال میں آئے گی۔ اور اگر سم نہیں ملی تو 8171 ویب پورٹل پر چیک کریں، اگر آپ کو سم کے لیے اہل کیا گیا ہے، BISP کے لیے بھی ظاہری سی بات ہے آپ اہل ہیں، تو پھر بھی آپ کو یہ والی قسط ملے گی۔ اگر سم کے لیے وہاں پر اہل نہیں کیا گیا، ابھی تک سم بھی نہیں ملی، تو پھر آپ کو یہ دسمبر والی قسط نہیں ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ یہ کفالت پروگرام کی جو دسمبر والی قسط ہے، اس کے فوراً بعد ہی آپ کے بچوں کے وظائف بھی آنا شروع ہو جائیں گے، جو کہ ڈبل قسط کی صورت میں ہوں گے۔ تو وہ رقم بھی آپ ایگزیکٹلی طور پر چیک نہیں کر سکتے اپنا بیلنس، ویسے 8171 ویب پورٹل سے اگر آپ اہل قرار پائے ہیں تو پھر آپ کو یہ قسطیں ضرور ملیں گی، اور جو ہی آپ کے اکاؤنٹس میں یہ پیمنٹس ٹرانسفر ہوں گی، نئی قسط کا مکمل طور پر آغاز کیا جائے گا۔ باقاعدہ آغاز ہونے کی صورت میں ہم اپنے اسی YouTube چینل اسکل مینٹر کے ذریعے آپ تک فوری اپڈیٹ پہنچائیں گے، تو آپ ابھی سے YouTube چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیں۔ باقی جو لوگ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں والٹ سے مل چکی ہے تو ہم اپنا اکاؤنٹ کیسے بنائیں یا اپنے اکاؤنٹ سے پیسے کس طرح چیک کریں، تو بھائی ابھی آپ صبر کریں۔ اس سے پہلے بھی اسی ویڈیو میں آپ کو بتایا گیا ہے کہ جنوری میں جا کے آپ کے ڈیجیٹل ویلٹس جو ہیں وہ اوپن کیے جائیں گے، اور پھر مارچ تک کی جو قسطیں ہوں گی وہ آپ کو ان والٹس میں ملیں گی۔ اس سے پہلے والی جو قسط کے بارے میں آپ کو بتایا گیا ہے، دسمبر والی قسط اور بچوں کے وظائف، یہ آپ کو بذریعہ ریٹیلر شاپ اور بذریعہ کیمپ سائٹ ملیں گے، اور اس حوالے سے بھی فیصلہ ہونا باقی ہے کہ صرف کیمپ سائٹ سے آپ کو ملیں گی یا پھر ریٹیلر شاپ سے آپ کو پیسے ملیں گے۔ امید کافی ہے کہ آپ کو کیمپ سائٹ سے ہی یہ پیسے دیے جائیں گے۔ ویسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ موسمی حالات جو ہیں کافی نازک ہوتے جا رہے
رہے ہیں سردیوں کے حوالے سے، تو دھند کو اور اس شدید صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی اور فیصلہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو جو بھی ہوگا نیا فیصلہ ہم فوری آپ تک پہنچائیں گے۔ اس کے لیے آپ کو ابھی سے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کرنا ہوگا، اور آپ ابھی فوری طور پر کمنٹس میں یہ بھی لازمی بتائیں کہ آپ کو بے نظیر کفالت پروگرام کی نئی مفت سم ملی ہے یا نہیں۔ کمنٹس میں یس یا نو لازمی لکھیں، لیکن کمنٹ کرنے سے پہلے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کا کمنٹ ہم تک پہنچے اور اس حوالے سے ہم آپ کو مزید اپڈیٹ دے سکیں۔ تو ویورز یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔